एन उस वक्त जिस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पिच पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान अपने हम ख्याल जजेस के हमरा छक्के और चौके लगा रहे थे, बिल्कुल उसी वक्त पार्लियामान के फोरम पर कायदे ऐवान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब छक्के और चौके लगाने में मसरूफ थे। मैं गुज़श्ता कई रोज से कह रहा हूं कि रियासत के 3 अहम इदारे इस वक्त आमने सामने हैं। 2 इदारे तो पार्लियामान यानी जो पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स हैं, हुकूमत जो एग्जीक्यूटिव है, और फौज जिसे हम एस्टैब्लिशमेंट कहते हैं, वो इस वक्त सेम पेज पे। और क्या ये आखिरी इनिंग खेली जा रही है? क्या अब ये फाइनल स्पेल है, ये फाइनल ओवर कराया जा रहा है जिसमें हर कोई धुआंधार इनिंग खेलने के चक्कर में है? इसमें अस्सलाम वालेकुम मेरे सादा से पाकिस्तानियों, मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। एन उस वक्त जिस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पिच पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान अपने हम ख्याल जजेस के हमरा छक्के और चौके लगा रहे थे, बिल्कुल उसी वक्त पार्लियामान के फोरम पर कायदे ऐवान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब छक्के और चौके लगाने में मसरूफ थे। यानी जहां उस जगह पर जारहाना बैटिंग हो रही थी, तो इस जगह पर भी यानी पार्लियामान के फ्लोर पर भी जारहाना बैटिंग और जारहाना इनिंग्स खेली जा रही थी। ये हुआ क्या है? मैं गुज़श्ता कई रोज से कह रहा हूं कि रियासत के 3 अहम इदारे इस वक्त आमने सामने हैं। 2 इदारे तो पार्लियामान यानी जो पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स हैं, हुकूमत जो एग्जीक्यूटिव है, और फौज जिसे हम एस्टैब्लिशमेंट कहते हैं, वो इस वक्त सेम पेज पे है। लेकिन एक तीसरा इदारा है अदलिया, जो उसके बिल्कुल बराबर में आके खड़ा हो गया है। ऐसा क्यों हो रहा है और क्या ये आखिरी इनिंग खेली जा रही है? क्या अब ये फाइनल स्पेल है, ये फाइनल ओवर कराया जा रहा है जिसमें हर कोई धुआंधार इनिंग खेलने के चक्कर में है? इसमें नुकसान किसका हो रहा है? और आने वाले दिनों में ये जो मैच इस वक्त पड़ा हुआ है, इस मैच में फातिह कौन रहेगा, ये सारी बातें आज करेंगे। इस वक्त जब मैं ये व्लॉग रिकॉर्ड कर रहा हूं, तो उस वक्त अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान मंसूर आवान साहब ने अपने दलाइल का आगाज कर दिया है। अब से पहले बैरिस्टर अली जफर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लॉयर हैं, वो दलाइल दे रहे थे, उस पर बड़े इंटरेस्टिंग किस्म के कमेंट्स सामने आए हैं, ना सिर्फ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के बल्कि जस्टिस मुनीब अख्तर के और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल के भी। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने तो जो फंड्स हैं उनकी अदम फरामी के मामले पर यह तक कह दिया कि सरकारी अफसरान की तनख्वाहों में से कटौती कर ली जाए। जस्टिस मुनीब अख्तर ने सिक्योरिटी के ऊपर बात करते हुए फौज के ऊपर नुक्ताचीनी की है, और वो ये कहते हैं कि नामसाइड सिक्योरिटी सिचुएशन के अंदर, दहशतगर्दी के अंदर भी, जंगों के अंदर भी इलेक्शंस मुलतवी नहीं होते हैं। फिर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने तुर्की की मिसालें भी दी हैं कि जल्जला ज़दा इलाकों के अंदर इलेक्शंस इल्तवा में पड़े हैं, बाकी पूरे तुर्की के अंदर इलेक्शंस हो रहे हैं। अब इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जो लाइन और लेंथ है, आज समात के आगाज से लेकर अब तक ये दिखाई दे रही है, जिसमें मंसूर आवान साहब ने बड़ा क्लियर कहा था, अटॉर्नी जनरल ने आके अपना मौक़िफ़ रखा था कि भाई सबसे पहले तो ये तय कर लें कि ये 3-2 का फैसला है या 4-3 का फैसला है जो आपने यकम मार्च को सुनाया था। अगर 4-3 से उसको नोटिस बिल्कुल क्वैश हो गया है, उसको नोटिस मुस्तरद हो गया है, तो फिर ना तो आपका डिसीजन कहीं स्टैंड करता है, ना ही सदर ममलिकत की दी हुई तारीख कहीं स्टैंड करती है, और ना ही फिर इलेक्शन कमीशन का प्रोसेस स्टैंड करता है। लेकिन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा जी वो तो इख्तलाफी नोट है, ये तो 3-2 का फैसला है। यानी चीफ जस्टिस ने जिस वक्त उनके जजेस साहिबान की ऑडियोज वीडियोस सामने आई थी, उस वक्त भी अपने जजेस के साथ खड़े हो गए थे कि ऑडियोज वीडियोस कोई माने नहीं रखती हैं। आज जब उनके अपने ही जजेस अपने ही बेंच के ऊपर सवालात उठा रहे हैं, अपने ही इदारे के ऊपर सवालात उठा रहे हैं, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के वन मैन पावर शो पर बात कर रहे हैं, तो चीफ जस्टिस उनको खातिर में नहीं ला रहे हैं। वो अपने हम ख्याल जजेस के साथ बैठे हुए हैं, और लग ये रहा है कि लाइन और लेंथ बड़ी वाज़ेह है कि जिसमें सिर्फ एक शख्स को, एक लाडले को सपोर्ट करना है और फैसला उसके हक में देना है। बैन ही जिस वक्त ये सारी बातें हो रही हैं, तो उस वक्त शहबाज शरीफ साहब ने जो इनिंग्स को ओपन किया, यानी वो उन्होंने कोई टिप टिप करके बैटिंग मिसबाउल हक नहीं बने, ना उन्होंने टुक टुक की है। आज वो शाहिद आफरीदी, बूम बूम आफरीदी बन के पार्लियामान के फ्लोर के ऊपर गरजे भी हैं और बरसे भी हैं। जब आज उन्होंने अपनी तकरीर का आगाज किया, तो एक बड़ा चुभता हुआ जुमला कहा है, और वो चुभता हुआ जुमला ये है कि हमें ये कहा जाता है कि आप जाके काबीना से मुशावरत करें, खुद आप अपनी काबीना से मुशावरत नहीं करते हैं। यानी वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को कह रहे थे कि आप हमें कहते हैं कि जाके बैठें और जो फैसले हुकूमत करे वो काबीना की रजामंदी से करे। ठीक है हुजूर, सर आंखों पे हम काबीना की रजामंदी से करते हैं, लेकिन जो आपकी काबीना है, यानी आपके जजेस हैं, वो जो बातें कर रहे हैं, आप उनकी राय को रद्दी की टोकरी में फेंक देते हैं। आप उनको सुनते ही नहीं है, उनके साथ कंसेंसस डेवलप नहीं करते। हम बार बार आपको कह रहे हैं कि फुल कोर्ट बनाएं। क्या अमर माने हैं फुल कोर्ट बनाने में? आप फुल कोर्ट क्यों नहीं बनाते हैं? फिर उन्होंने बड़ा कैटेगोरिकली हवाला दिया उसी जजमेंट का कि भाई ये 4-3 से आई है, और जो 2 जजेस साहिबान ने कहा है वो सारा ऑन रिकॉर्ड है। और इसके बाद एक बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई पार्लियामान के अंदर, और वो ये हुई कि फैसला कर लिया गया है कि ये जो अज खुद नोटिस केस का दायरा इख्तियार है, जिस पर जजेस साहिबान ने सवालात उठाए हैं कि चीफ जस्टिस के पास लामुतनाही इख्तियारात नहीं होने, तो चलिए आज पार्लियामान से कानून साजी करते हैं। और पार्लियामान में अब्बासी साहब ने एक मोशन पेश की है,
اور اس موشن کے بعد اس پہ بحث کا آغاز بھی ہو گیا ہے. یعنی پارلیمان اس وقت اس موڈ میں ہے کہ یہاں سے ایسی قانون سازی کرنی ہے جس سے چیف جسٹس کے جو اختیارات ہیں ان کو کٹیل کیا جائے گا, ان کو محدود کیا جائے گا, اس کے ونگز کو کلپ کیا جائے گا. اور آنے والے دنوں کے لیے یہ جو بحث اٹھ رہی ہے, اور پھر خود شہباز شریف صاحب نے جب یہ کہا کہ ترازو کے دونوں پلڑے اب برابر کرنے کا وقت آ گیا ہے, تو آج سے پہلے مریم نواز صاحبہ کو ہم نے سیاسی جلسوں کے اندر تو یہ کہتے ہوئے سنا تھا کہ ترازو کے دو پلڑے برابر ہونے چاہیے, جو ایک پولیٹیکل سٹیٹمنٹ بھی ہو سکتا ہے. لیکن حکومتی سطح پر پارلیمان کے فلور پر کھڑے ہو کے قائد ایوان کا ایک ادارے کے بارے میں جو ریاست کا اہم ستون ہے, جو عدلیہ ہے, اس کے بارے میں یہ کہنا کہ ترازو کے دونوں پلڑے برابر ہونے چاہیے, یہ سٹیٹمنٹ, اس کی سنگینی مریم نواز کے ان سٹیٹمنٹ سے کہیں زیادہ ہے جو وہ سیاسی جلسوں میں کھڑے ہو کر دیتی ہیں. اب میں آتا ہوں خبر کی طرف. خبر کیا ہے, یہ کیا ہو رہا ہے اور کیوں ہو رہا ہے؟ آج سے 3 روز پہلے دو اہم لوگوں کی, جب میں اہم لوگ کہتا ہوں تو آپ سمجھ جائیں کہ وہ اہم لوگ کون ہیں. وہ سیاسی لوگ نہیں ہوتے, بڑے خاص لوگ ہیں. آپ نے فیصل ووڈا صاحب کو سٹیٹمنٹس میں سنا ہوگا نا, یہ دو خاص. آپ یوں ہی سمجھ لیجئے کہ انہی خاص کے اندر سے 2 خاص ایسے ہیں, 2 خاص ملے ہیں ججز کے ساتھ بھی, اور ان میں 2 حاضر سروس ججز اور کچھ ریٹائرڈ ججز شامل تھے. ان کو جا کے باقاعدہ طور پر ایک میسج دیا گیا ہے کہ اگر آپ ابھی بھی اپنی حرکتوں سے باز نہ آئے, جو کچھ آپ ابھی کر رہے ہیں اور جتنا کھلواڑ آپ پہلے کر چکے ہیں, سب سے پہلے تو اس کے اوپر کان پکڑ کے معافی مانگیں, توبہ کریں, اور آئندہ کے لیے توبہ طائب ہو جائیں کہ آئندہ آپ نے یہ حرکت, یہ کام نہیں کرنے, اگر آپ واقعی اپنی بقا چاہتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ میں پھر آپ کو بتا دوں کہ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال صاحب, ان کی اپنی بھی کچھ آڈیوز ویڈیوز ہیں, اور وہ آڈیوز اور ویڈیوز چیف جسٹس آف پاکستان کو ٹیبل کے اوپر رکھ دی گئی تھیں. جس وقت چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے یہ سٹیٹمنٹ دیا تھا نا کہ ان آڈیوز ویڈیوز کی کوئی حیثیت نہیں ہے, جو مظاہر علی اکبر نقوی کی آڈیو یا اعجاز الاحسن صاحب سے متعلق کر رہے تھے, اصل میں وہ ان سے متعلق نہیں کر رہے تھے, وہ اپنی آڈیوز اور ویڈیوز سے متعلق کر رہے تھے, کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ اگر ابھی اس کا فورینزک کرا کے اور اس ریفرنس کو ٹیک اپ کر لیا جاتا ہے جوڈیشل کمیشن کے اندر, تو آنے والے دنوں میں جسٹس عمر عطا بندیال کے خلاف بھی ایک بہت بڑا کٹا کھل جائے گا, اور اس کو وہ کھولنا نہیں چاہتے ہیں. اگر یہ راستہ ابھی اوپن ہوا تو کل آنے والے دنوں میں خود گریبان کے اوپر ہاتھ آئے گا. اسی لیے اب شہباز شریف صاحب کو بھی کچھ خاص لوگوں نے چابی بھری ہے. وہ خاص لوگ ظاہر ہے وہ پولیٹیکل لوگ بھی ہیں, جو مریم نواز صاحبہ اور نواز ونگ ہے پاکستان مسلم لیگ نون کا, وہ تو چابی بھر رہے ہیں اور ایک بیانیہ بنا رہے ہیں. لیکن اب یہ چابی جو آئی ہے یہ کسی خاص جگہ سے آئی ہے کہ میاں صاحب آپ اب نہیں بولیں گے تو کب بولیں گے؟ پارلیمان کے فلور پہ جا کے آج میاں شہباز شریف صاحب جو کہہ رہے تھے کہ جو چیف آف دی آرمی سٹاف ہے وہ حافظ قرآن ہے, ایک پروفیشنل آدمی ہے, اور آپ ان کے خلاف سوشل میڈیا کیمپیننگ کر رہے ہیں, تو بہت ہو گیا, بس بہت ہو گیا. یعنی اس طرح کا سٹیٹمنٹ جو ہاتھ کھڑے کر کے شہباز شریف صاحب نے دیا ہے, اس کا مطلب آپ سمجھ لیں کہ اس وقت 2 ریاستی ادارے, ایک حکومت ہے اور دوسری اسٹیبلشمنٹ یعنی فوج ہے, اب وہ سیم پیج پہ آ کے کھڑے ہو گئے ہیں کہ عمران خان کا پوسٹر پھاڑنا ہے. اگر ہم نے اس کو مزید مہلت دی تو یہ جتھوں کی صورت میں حملہ آور بھی ہوگا, ریاست کا نقصان بھی کرے گا, اور یہ ایسا ضدی آدمی ہے جو کسی کے کہنے میں بھی نہیں آئے گا. کل تک شہباز شریف صاحب کی جو ٹون بڑی مفاہمانہ دکھائی دیتی تھی, مصلحت سے کام لیتے تھے, چارٹر آف اکانومی کی بات کرتے تھے, بیٹھنے کی بات کرتے تھے, گرینڈ نیشنل ڈائیلاگ کی بات کرتے تھے, آج انہوں نے بڑا کیٹیگوریکلی کہہ دیا ہے کہ آئین شکن جب تک آ کے قوم سے معافی نہیں مانگے گا ہم اس کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے. تو یہ تو آپ بھول جائیں, جو ایک کمرے میں جج زیبا سے معافی نہیں مانگ سکتا توہین عدالت کیس میں, وہ آ کے قوم کے سامنے معافی مانگے گا. یعنی وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ کشمیر کی آزادی تک ادھار بند ہے, بالکل اسی طرح عمران خان کی معافی تک اب بات چیت بند ہے. یعنی یہ فیصلہ اب باقاعدہ طور پہ سمجھ لیجئے ریاست کا فیصلہ ہے کہ عمران خان کے ساتھ نہیں بیٹھنا. عمران خان کے ساتھ بیٹھیں گے تو معاملہ خراب ہوں گے. ہم نے بہت مہلت دے دی عمران خان کو بیٹھنے کی, اب داؤ غلطی گنجائش نشتہ, نو NRO, ایبسلیوٹلی ناٹ کا بورڈ بڑے واضح طور پر لگا دیا گیا ہے. اب آنے والے دنوں میں کیا ہوگا؟ یہ جو عدلیہ کا دھڑن تختہ کرنے کا فیصلہ ہوا ہے, آنے والے دنوں میں میرے سادہ سے پاکستانیوں آپ کو آڈیوز اور ویڈیوز کا ایک نیا پنڈورا باکس کھلتا ہوا سنائی دے گا. ایک نئی پٹاری کھلنے والی ہے, اس پٹاری کی جس کی بہت ساری باتیں ہو رہی تھی کہ مریم نواز صاحبہ کی پٹاری میں بہت ساری آڈیوز اور ویڈیوز ہیں. اب وہ پٹاری جہاں بھی کہیں پڑی ہوئی ہے اور جو کوئی بھی اس پٹاری کی چابی اپنے ہاتھ میں لے کے بیٹھا ہوا ہے, اب فیصلہ ہو گیا ہے کہ اس پٹاری کا تالا کھولنا ہے, اور جتنی مغلظات ہیں نا, یہ جو کچھ پڑا ہوا ہے, ایک ایک کر کے سلولی گریجولی اس کو مارکیٹ کے اندر لے کے آنا ہے. مارکیٹ میں آئے گا, عدلیہ کے اوپر پریشر آئے گا, اور عدلیہ معاف کیجیے گا, نہ صرف عدلیہ بلکہ پاکستان کے بڑے بڑے مضبوط ادارے بھی دباؤ محسوس کرتے ہیں. اس وقت چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کے اوپر جتنا پریشر ہے,
اور جتنی سبسٹینشیل ایویڈنسز اکٹھی کر لی گئی ہیں، ان کے پاس دو ہی آپشنز ہیں۔ پہلا آپشن یہ ہے کہ وہ اپنے پیش رو یعنی ثاقب نثار کی روش اختیار کرتے ہوئے اپنی دنیا و آخرت کے اندر ذلت کما لیں۔ دوسرا آپشن یہ ہے کہ وہ بڑی آسانی سے استعفیٰ دے دیں۔ ان دونوں آپشنز کے اندر سے مجھے لگتا ہے کہ پہلا آپشن ہی وہ لیں گے، دوسرے آپشن کی طرف وہ نہیں جائیں گے۔ ہاں، مجھے یہ لگ رہا ہے کہ جو مڈل گراؤنڈ ہے یا مڈل وے ہے، اب وہ تلاش کرنے کی کوشش ہو رہی ہے، اور اس مڈل وے کے اندر بیٹھ کے بات چیت کے ذریعے یہ طے کر لیا جائے گا کہ حضور معافی تلافی، معاف کر دے، کانوں کو ہاتھ لگائیں گے، جو پہلے ہم نے کر لیا وہ انجانے میں ہو گیا، اس وقت تک ہم غافل رہے، وہ دور جاہلیت تھا، اب ہماری فکر کے اوپر روشنی پڑ گئی ہے، اب آنے والے دنوں میں آپ کا اقبال بلند ہو، جیسے آپ چاہ رہے ہیں ہم نیوٹرل ہو جائیں گے، ترازو کے دونوں پلڑے برابر بھی کر دیں گے۔ تو آنے والے دن بڑے انٹرسٹنگ ہونے والے ہیں، خاص طور پہ آنے والے 48 گھنٹے۔ میں بھی دیکھ رہا ہوں، آپ بھی دیکھیے۔ مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔